لکھا ہوا ہے حدیث میں بھی، زمین جاست سے دور ہوگی، چلے گی شمشیر مرتضیٰ کی، زبان و ملت کی قید کیسی، علی کا منکر ہو چاہے جو بھی، زمین پہ زندہ نہیں چلے گا، نہیں چلے گا۔ ہو رہا ہے کہ جس کے آگے کسی کا کہنا نہیں چلے گا۔